प्यारे दोस्तों, तेज बारिश हो रही थी और अम्मा हाजरा के हाथ पांव फूल रहे थे। वो रो रो कर सारा मोहल्ला सर पर उठा चुकी थी। कहाँ गई माँ, वापस आजा खुदा के लिए, 6 बज चुके हैं। मगरिब का अंधेरा हर तरफ छा गया है। पता नहीं मेरी बेटी कहाँ होगी, क्या कर रही होगी। अम्मा हाजरा हमारे घर में बैठी दुआएं कर रही थी। वो मुझसे कह रही थी कि मैं उनके साथ चलकर उनकी बेटी को ढूंढूं, मगर इतनी तेज बारिश में मैं घर से नहीं निकल सकती थी। अम्मा से कहा, बारिश रुकने दो, फिर चलते हैं। अम्मा हाजरा की नजर भी ठीक नहीं थी कि वो अकेली जा सकती। बेचारी लाठी के सहारे चलती थी और बेवगी में उसका कोई सहारा भी नहीं था। वो हमेशा अपना हर मसला लेकर मेरे पास आती थी। 6:30 बज चुके थे, बारिश रुक चुकी थी। मैंने घर से बड़ी टॉर्च ली और अम्मा हाजरा को साथ लेकर घर से निकल पड़ी। इतने में दरवाजा खुलने की आवाज आई। सामने वाले सादिक चचा मस्जिद जा रहे थे। हम दोनों को यूं अंधेरे में घर से निकलता देखकर वो परेशान हो गए और पूछने लगे, तुम इस वक्त कहाँ जा रही हो? अम्मा हाजरा रोते हुए बोली, बेटा क्या बताऊं, मेरी बेटी आज मदरसे से वापस नहीं आई। मैं उसके लिए सख्त परेशान हूँ। मैं अकेले मदरसे भी नहीं जा सकती, इसलिए इसे लेकर मदरसे वालों के पास जा रही हूँ। दुआ करो कि मेरी बेटी मिल जाए। अम्मा हाजरा रोती जा रही थी। जब सादिक चचा ने ये सब कुछ देखा तो वो भी हमारे साथ चलने को तैयार हो गए। मैंने खुदा का शुक्र अदा किया क्योंकि अंधेरे में मुझे भी डर लग रहा था। चचा सादिक भी हमारे साथ हो गए। कुछ देर के बाद हम मेन सड़क पर थे। सड़क के आसपास लंबी लंबी घास उगी हुई थी। मौसम बहुत ही खूबसूरत था, लेकिन हमारे सर पर इस खुशगवार मौसम का कोई असर नहीं था क्योंकि हम तीनों को माँ की फिक्र खाई जा रही थी। तभी कानों में हल्की हल्की चीखों की आवाज आई, जैसे कोई धीरे धीरे रो रहा हो। अम्मा हाजरा की नजर तो बहुत कमजोर थी, मगर कान बहुत तेज थे। वो कहने लगी, मुझे अपनी बेटी के रोने की आवाजें आ रही हैं। यहीं रुक जाओ और टॉर्च की रोशनी इधर उधर डालो। देखो मेरी बेटी यहीं कहीं बैठी रो रही है। अम्मा हाजरा की बात दुरुस्त निकली। हम लोग रुक गए। हमने जब टॉर्च की रोशनी घास पर डाली तो मेरे कदमों तले से जमीन ही निकल गई। क्या देखती हूँ कि सामने माँ जख्मी हालत में पड़ी थी। उसके चेहरे से खून बह रहा था और हालत बहुत नामुनासिब थी। उसे देखकर मेरी भी चीखें निकल गई। मैंने उसे जिस हालत में देखा वो बहुत ही दर्दनाक और दिल दहला देने वाली थी। वो जमीन पर यूं पड़ी थी जैसे कोई जानवर का बच्चा हो। ये मंजर देखते ही अम्मा हाजरा ने चीखना चिल्लाना शुरू कर दिया, हाय किसने मेरी बच्ची की हालत कर दी? मैं कहाँ जाऊंगी अपनी जवान बेटी को लेकर? किससे हिसाब मांगूंगी? सच बता मेरी बेटी, किसने किया है ये सब कुछ? अम्मा हाजरा अपनी बेटी को झंझोड़ते हुए बोली, अम्मा कुछ भी नहीं हुआ, हो सकता है कि किसी गाड़ी ने टक्कर मार दी हो। अम्मा हाजरा ने कहा, नहीं मैं ये नहीं मान सकती। वो जोर जोर से चिल्लाने लगी, इतना रोई कि उसका गला बैठ गया था। मुझे तो समझ नहीं आ रहा था कि मैं क्या करूं। चचा सादिक ने गांव से कुछ लोगों को बुलाया जो चारपाई ले आए। यूं हम अम्मा हाजरा की बेटी माह को लेकर चारपाई पर डालकर घर ले गए। मैंने सोचा था कि शायद इसका इलाज मालजा होगा, मगर उसने रास्ते में ही दम तोड़ दिया। जब घर जाकर उसकी नब्ज चेक की तो वो बिल्कुल ठंडी हो चुकी थी। अम्मा हाजरा रोने लगी और कहने लगी, मैं कितनी बदनसीब माँ हूं जिसकी हाफिजा कुरान बेटी के साथ इतना बड़ा जुल्म हो गया और मैं कुछ भी नहीं कर सकी। मोहल्ले के सब लोग इकट्ठे हो गए थे। सबको पता चल गया था कि अम्मा हाजरा की हाफिजा कुरान बेटी माह के साथ बड़ा हादसा हो गया है, मगर लोग अजीब अजीब बातें कर रहे थे। कोई कहता इसकी बेटी ने खुद ही कुछ किया होगा, तो कोई कहता हाफिजा कुरान होकर अगर ये हादसा हुआ है तो जरूर लड़की ने कोई गुनाह किया होगा। गरज जितने मुंह उतनी ही बातें, मगर असल मामला तो अभी बाकी था जिस पर से पर्दा उठाना था। अम्मा हाजरा का तो रो रो कर बुरा हाल हो चुका था। वो मुझसे कहने लगी, बेटी मेरे दिल में एक बात है जो मैं तुम्हें ही बताऊंगी, और ये मेरी बेटी की आखिरी ख्वाहिश भी थी। मैं नहीं जानती थी कि वो कभी इस दुनिया से अकेली चली जाएगी। अगर मालूम होता तो मैं उसके साथ अपना रवैया बेहतर रखती। मैं उसे बिला वजह डांटती रहती थी। अब उसकी आखिरी ख्वाहिश पूरी न की तो खुद को गुनाहगार समझूंगी। मैं अपनी बेटी को कफन में नहीं बल्कि उसके कुर्ते में दफनाऊंगी। अम्मा हाजरा ने एक सफेद फटा हुआ कुर्ता मेरे सामने रख दिया। ये क्या है अम्मा हाजरा? ये वो कुर्ता है जिसमें मेरी बेटी नमाज़े तहज्जुद पढ़ा करती थी। वो कहती थी कि यही कुर्ता पहनकर मैं अल्लाह तबारक व तआला से मिलना चाहती हूँ।
اس کا مطلب یہ تھا کہ اسے اپنی موت کا پہلے سے ہی علم تھا۔ اماں ہاجرہ اپنی بیٹی کو بہت پاکیزہ اور نیک سمجھ رہی تھی، مگر حقیقت کچھ اور تھی۔ باہر کے لوگ جو باتیں کر رہے تھے انہیں سن کر انسان کانوں کو ہاتھ لگائے۔ اماں ہاجرہ کی پریشانی میرے لیے ناقابل برداشت ہو رہی تھی، لیکن میں کیا کرتی؟ ان کی بیٹی کو وہ کرتا پہننا تھا۔ جب میں اور میری والدہ نے اماں ہاجرہ کی بیٹی کو غسل دینے کا ارادہ کیا تو ہمارے سامنے ایسے کئی راز آشکار ہوئے جنہوں نے ہمارے دل دہلا دیے۔ ہم نے بڑی مشکل سے اماں ہاجرہ کی بیٹی کو غسل دیا، حالانکہ وہ حافظہ قرآن تھی، مگر اس کی میت کے ساتھ یہ معاملہ ہونا ہماری سوچ سے باہر تھا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ کسی حافظہ قرآن اور نماز تہجد کی پابند لڑکی کی میت کے ساتھ ایسا بھی ہو سکتا ہے۔ میرے دل میں خوف نے گھر کر لیا تھا۔ میں سوچنے لگی تھی کہ کیا مجھے قرآن حفظ کرنے سے رک جانا چاہیے، کیونکہ جو شخص قرآن حفظ کرنے کے بعد بھی اپنی غلطیوں سے باز نہ آئے، اس کے ساتھ اللہ تعالیٰ جو معاملہ کرتا ہے وہ میں نے اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ لیا تھا۔ مگر میں اماں ہاجرہ کا دل نہیں دکھانا چاہتی تھی کہ اسے اپنی بیٹی کے بارے میں ایسی شرمناک حقیقت پتہ چلے اور اس کا دل بھی پریشان ہو جائے۔ اس لیے میں خاموش رہی، مگر لوگ کہاں خاموش رہتے ہیں؟ لوگوں کے منہ میں تو زبانیں ہوتی ہیں، اور وہ زبانیں تیر کی طرح ہوتی ہیں۔ محلے کی ایک عورت نے جب لاش کو دیکھا تو ایک عجیب بات کہی تھی۔ اماں ہاجرہ کو روتا دیکھ کر اس نے جو جملہ کہا وہ دل دہلا دینے والا تھا۔ وہ بات عزت نفس کو مجروح کرنے والی تھی۔ وہ بولی، اماں ہاجرہ، تم نے تو اپنی بیٹی کی پارسائی کے بہت قصیدے پڑھ رکھے تھے، لیکن اگر تمہیں اتنی ہی پارسائی لگتی ہے تو تم اس کی لاش کا پوسٹ مارٹم کیوں نہیں کروا لیتی؟ تمہیں صاف سمجھ آ جائے گا کہ تمہاری بیٹی کے ساتھ ہوا کیا ہے، کسی گاڑی نے ٹکر ماری ہے یا کچھ اور۔ اماں ہاجرہ نے فوراً اس کے منہ سے بات چھین لی اور اس کے چہرے پر زوردار تھپڑ دے مارا۔ خبردار، اگر تم نے میری مرحوم بیٹی کے بارے میں کوئی بکواس کی، میری بیٹی پاک اور صاف تھی، اس کا کردار شیشے کی طرح شفاف تھا، تمہیں شرم نہیں آتی ایسی بکواس کرتے ہوئے؟ اماں ہاجرہ کی بات سن کر میں سن ہو کر رہ گئی تھی۔ میں اسے کیا بتاتی کہ میں نے تمہاری بیٹی کی میت میں کیا دیکھا ہے؟ میں اماں ہاجرہ کا غرور اور مان نہیں توڑنا چاہتی تھی۔ اس نے اپنی بیٹی پر بھروسہ کیا تھا اور میں چاہتی تھی کہ اس کا یہ بھروسہ قائم رہے۔ پوسٹ مارٹم کی بات نے اماں ہاجرہ کو ہلا کر رکھ دیا تھا۔ جب بیٹی کا جنازہ گھر سے اٹھا تو گھر میں ایک عجیب سی خاموشی چھا گئی تھی۔ میں اماں ہاجرہ کے پاس گئی تو وہ پھر سے پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ دیکھا تم نے اس سکینہ نے کیا کہا کہ میری بیٹی کا پوسٹ مارٹم ہونا چاہیے؟ ایسا کیا کر دیا میری بیٹی نے؟ لیکن بیٹا، آج کل زمانہ بھی تو خراب ہے، میرا دل بہت بری طرح چھلنی ہو چکا ہے۔ کیا تمہیں بھی لگتا ہے کہ میری بیٹی کے ساتھ کوئی ایسا ویسا حادثہ ہوا ہے؟ نہیں اماں، تم کوئی شک مت کرو، اپنی بیٹی کے بارے میں اچھا سوچو اور اس کی مغفرت کی دعا کرو۔ میں نے جھوٹے دل سے اماں ہاجرہ کو تسلی تو دے دی، مگر میں ہی جانتی تھی کہ حقیقت کیا ہے۔ لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ یہ راز کبھی بھی چھپ نہیں سکے گا، کیونکہ جب اماں ہاجرہ کی بیٹی کو قبر میں دفنانے لگے تو جیسے ہی قبر کھودی گئی اس کے اندر سے ایک سانپ نکل آیا۔ لوگوں نے جیسے تیسے کر کے اماں ہاجرہ کی بیٹی کو اسی قبر میں دفن کر دیا جس میں سے سانپ نکلا تھا، اور اسے سانپ کے ساتھ ہی دفن کر دیا گیا۔ میں تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ قبر میں دفنانے کے بعد ماں کے ساتھ وہ ہوگا جو آج تک دنیا میں کسی نے نہیں دیکھا ہوگا، اور نہ ہی کسی قبر میں ایسا منظر دیکھا گیا ہوگا جیسے کہ ماں کی قبر پر دیکھا گیا۔ دفنانے کے بعد اماں ہاجرہ بری طرح بے چین ہو گئی تھیں اور کہنے لگیں، میرا سہارا تو اس دنیا سے پہلے ہی چلا گیا ہے، اب میری بیٹی بھی نہیں رہی، میں کس کے پاس جاؤں گی؟ ہاجرہ بی بی پھر سے رونے لگیں اور کہنے لگیں، میرے ساتھ میری بیٹی کی قبر پر چلو، میں وہاں جا کر اپنے آنسو بہانا چاہتی ہوں۔ اماں ہاجرہ، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ رات کا وقت ہو چکا ہے، ایسے وقت میں قبرستان نہیں جاتے۔ میں نے اسے سمجھانے کی بہت کوشش کی، مگر وہ سمجھنے کو تیار ہی نہیں تھی۔ نہیں، مجھے جانا ہے، میں اپنی بیٹی کی قبر پر جانا چاہتی ہوں، میں اس سے باتیں کرنا چاہتی ہوں۔ اماں ہاجرہ ضد پر اڑ گئیں۔ میں نے اپنی والدہ سے اجازت طلب کی اور اماں ہاجرہ کے ساتھ چل پڑی۔ رات کا اندھیرا ہر طرف پھیل چکا تھا۔ اماں ہاجرہ نے سفید چادر اپنے گرد لپیٹی ہوئی تھی۔ ہم دونوں قبرستان کی طرف روانہ ہو گئے۔ ہلکی ہلکی ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھیں۔ اماں ہاجرہ مجھ سے بار بار عجیب عجیب سوالات کر رہی تھیں۔ بیٹی، تمہیں کیا لگتا ہے
میری بیٹی اللہ کے پاس جا کر خوش ہوگی یا پھر پریشان؟ اماں ہاجرہ کے ان عجیب سوالات کو سن کر مجھے ان پر بے حد ترس آیا، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ ابھی ان پر ایک اور قیامت ٹوٹنے والی ہے۔ ابھی تو انہیں اپنی بیٹی کے بارے میں کچھ بھی نہیں معلوم تھا۔ 5 ہی منٹ میں ہم قبرستان پہنچ گئے۔ جیسے ہی ہم قبرستان میں داخل ہوئے، ہمیں سامنے ہی ماں کی قبر نظر آئی، مگر قبر کچھ کالی سی دکھائی دے رہی تھی۔ اماں ہاجرہ کی حالت دیکھنے والی تھی۔ ٹارچ کی ہلکی سی روشنی میں مجھے کچھ واضح دکھائی نہیں دے رہا تھا۔ تبھی مجھے اپنے پیروں کے نیچے کسی نرم چیز کا احساس ہوا۔ میں نے ٹارچ کی روشنی قریب کی تو میرا دل زور زور سے دھڑکنے لگا۔ میرے تو قدموں تلے سے زمین ہی نکل گئی۔ آدھے ہاتھ جتنا کالا سانپ میرے سلیپر کے سامنے تھا۔ میں سر سے پاؤں تک پسینے سے شرابور ہو گئی۔ میری ٹانگیں کانپنے لگی تھی۔ تبھی میری آنکھیں اندھیرے میں کھو گئی اور میں نے ایسا منظر دیکھا جس کا خوف آج بھی میرے دل میں باقی ہے۔ ماں کی قبر کے ارد گرد کئی کالے اور لمبے سانپوں نے حصار بنا رکھا تھا۔ ایک سانپ میرے قدموں کے نیچے بھی تھا۔ یہ سانپ ماں کی قبر سے کافی فاصلے پر تھا۔ شاید ہمیں خبردار کر رہا تھا کہ آگے مت بڑھو ورنہ نقصان ہوگا۔ اماں ہاجرہ کی نظر کمزور تھی۔ اس سے پہلے کہ وہ قبر پر جا کر دعا کرتی، میں نے اسے روک لیا۔ اماں، تم پاگل تو نہیں ہو؟ میں نے اسے اصل بات سے بے خبر رکھتے ہوئے کہا۔ تم کہاں جا رہی ہو؟ تمہاری بیٹی مر گئی ہے۔ اس کی قبر پر لیٹ کر تم اس کی روح کو تکلیف دے رہی ہو۔ چلو گھر چلو۔ نہیں نہیں، یہ ظلم مت کرو، میرے کلیجے کو ٹھنڈا ہونے دو۔ اماں ہاجرہ قبر کے قریب بیٹھ گئی اور زور زور سے بلکنے لگی۔ میں نہیں چاہتی تھی کہ اسے سانپوں کے بارے میں پتہ چلے۔ اسے رات کو ٹھیک سے نظر نہیں آ رہا تھا۔ میں چاہتی تھی کہ اس کی یہ خوش فہمی قائم رہے، مگر میرا اپنا دل بری طرح سے دھڑک رہا تھا اور میں اماں کے دل کو ٹھیس نہیں پہنچانا چاہتی تھی۔ اسی لیے میں بڑی مشکلوں سے اماں ہاجرہ کو وہاں سے واپس لے آئی، مگر کون کسی کو روک سکتا ہے۔ اگلے ہی دن عصر کے وقت اماں ہاجرہ روتے ہوئے اپنی بیٹی کی قبر پر پہنچ گئیں۔ اس بار میں بھی ان کے پیچھے گئی، کیونکہ میرے دل و دماغ میں اماں ہاجرہ کی ہمدردی کے ساتھ اس قبر کا تجسس بھی تھا۔ میں یہ جاننا چاہتی تھی کہ کیا رات کو جو کچھ میں نے دیکھا وہ خواب تھا یا پھر حقیقت۔ بعض اوقات قبر کے خوف کی وجہ سے انسان کا وہم اتنا بڑھ جاتا ہے کہ ایک عام قبر بھی اسے خوفناک نظر آنے لگتی ہے۔ عصر کا وقت تھا، سورج کی روشنی چمک رہی تھی۔ اتنی واضح اور تیز روشنی میں اماں ہاجرہ سب کچھ صاف دیکھ سکتی تھی۔ قبرستان میں داخل ہوتے ہی میری نظر ماں کی قبر پر پڑی۔ اماں ہاجرہ نے بھی اسی وقت قبر کا منظر دیکھا اور پھر دھاڑے مار مار کر رونے لگی، کہنے لگی، اگر قبر کے باہر یہ حال ہے تو اندر کیا ہوگا؟ میں نے بھی دیکھا تو قبر میں اور زیادہ کالے سانپ تھے۔ قبر کے اوپر اتنے زیادہ سانپ تھے کہ قبر کالی ہو گئی تھی اور اندر کی مٹی نظر نہیں آ رہی تھی۔ میں نے یہ نہیں سوچا تھا کہ ابھی اس کے آگے جو ہونے جا رہا ہے وہ مجھے پھر سے اللہ کے قریب کر دے گا، مگر سوال یہ تھا کہ ایک حافظ قرآن لڑکی سے ایسا کیا گناہ سرزد ہوا کہ وہ اس دنیا میں اس طرح ذلیل و رسوا ہو کر اللہ تعالیٰ کے پاس گئی۔ پھر اس کی قبر کا بھی پردہ نہ رہا۔ اس کے اوپر اتنے سانپ جمع ہو گئے کہ کوئی بھی آدمی اس کی قبر کے قریب نہیں جا رہا تھا۔ میرے لیے یہ سب کچھ دیکھنا انتہائی مشکل تھا، مگر اماں ہاجرہ تو ماں تھیں۔ لوگوں کی باتیں کرنے کے بجائے اماں ہاجرہ اپنی بیٹی کے بارے میں پریشان ہو گئیں۔ انہوں نے کہا، میں مفتی صاحب کے پاس جاؤں گی، ان سے پوچھوں گی کہ میں اپنی بیٹی کے لیے ایسا کیا کروں کہ اس پر سے یہ عذاب کم ہو جائے۔ کاش مجھے کوئی بتا دے کہ میری بیٹی نے ایسا کیا گناہ کیا تھا۔ اماں ہاجرہ روتی پیٹتی رہیں۔ مسجد کے لیے انہوں نے گھر سے جتنا راشن تھا نکال دیا، اس سے کھانا پکایا اور غریبوں کو کھلایا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کی کہ میری بیٹی پر سے عذاب ختم ہو جائے، لیکن ایسا نہیں ہوا۔ ماں کی قبر پر مسلسل کالے سانپ ڈیرا جمائے ہوئے تھے کہ کوئی انہیں ہٹانے کا سوچ بھی نہیں سکتا تھا۔ پھر قدرت کے عذاب میں کون دخل اندازی کر سکتا ہے؟ یہ تو قدرت کا نظام ہے۔ اگلے ہی دن سب لوگ حیران رہ گئے، کیونکہ اماں ہاجرہ کے گھر کے باہر ایک ایسا منظر تھا کہ لوگ ان پر ترس کھانے لگے۔ انہوں نے اپنے گھر کا سارا سامان نکال کر باہر رکھ دیا۔ روتے ہوئے انہوں نے صدائیں لگائیں، کوئی غریب آ کر میرے گھر سے جو چاہے اٹھا کر لے جائے، میں یہ سب کچھ اپنی بیٹی کے نام پر صدقہ کر رہی ہوں۔ کسی کو میرے گھر پر کھانا ہو تو آ کر کھانا کھا لے۔ میں اپنی ہر چیز اللہ تبارک و تعالیٰ کی راہ میں قربان کر رہی ہوں۔ اے میرے رب، میری بیٹی کو معاف کر دے۔
अम्मा हाजरा ने पहले ही अपने घर का सारा सामान निकालकर सड़क पर फेंक दिया। किसी को कोई चीज सस्ते दामों में दे दी तो कई बेवाओं को मुफ्त में दे दी। अम्मा हाजरा अपना सर पीटती और कहती, मुझे इस दुनिया से कुछ नहीं चाहिए, मैं अपनी बेटी की आखिरत बचाना चाहती हूँ। अम्मा हाजरा के घर का सारा सामान एक हफ्ते के अंदर गरीबों ने उठा लिया। जाहिर है कि हर शख्स की अपनी जरूरतें होती हैं। अम्मा हाजरा ने सोचा कि इतना बड़ा सदका और कुर्बानी करने के बाद उसकी बेटी की कब्र से अजाब हट जाएगा, मगर अफसोस ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। अम्मा हाजरा हर रोज अपनी बेटी की कब्र पर जाती, मगर वहां वही काले सांप बदस्तूर मौजूद होते। ये देखकर वो सोचती कि आखिर उसकी बेटी से ऐसा कौन सा इतना बड़ा गुनाह सरजद हुआ है जिसकी वजह से उसे ये अजाब मिल रहा है। अम्मा हाजरा के लिए ये सब कुछ सहना बहुत मुश्किल होता जा रहा था। वो बिल्कुल टूट चुकी थी। अब तो वो बस खाली नमक के साथ रोटी खाती थी। लोगों को उन पर तरस आता, मगर उसे खुद पर तरस नहीं आता था। एक दिन उसने अपने तमाम जेवरात भी बेच दिए जो उसके पास बचा आखिरी कीमती सामान था। ऐसा लगता था कि जैसे उसने खुद को अल्लाह ताला के आगे मुकम्मल तौर पर सौंप दिया हो। लेकिन इसके बावजूद माँ की कब्र से सांप नहीं हटे और अम्मा हाजरा को कोई सुकून मैसर नहीं आया। नेपोलियन बोनापार्ट का एक मशहूर कौल है, इंसान को कभी भी हार नहीं माननी चाहिए, चाहे हालात कितने ही मुश्किल क्यों ना हो। लेकिन अम्मा हाजरा के हालात इस हद तक पहुंच चुके थे कि अब वो सिर्फ नमाज में मशगूल रहने लगी थी। ना ही वो कुछ खाती ना पीती, बस अल्लाह ताला के आगे रोती रहती, इस उम्मीद में कि शायद कोई मुआजिजा हो जाए। और सुबह शाम जो भी गुजरता, अम्मा हाजरा अपनी बेटी के लिए दुआ करने की दरखास्त करती रहती कि अल्लाह ताला उसके अजाब को कम कर दे। वो हर लम्हा सोग में डूबी रहती थी, मगर उनकी समझ में ये नहीं आ रहा था कि आखिर उसकी बेटी से ऐसा क्या गुनाह हुआ है। तभी एक दिन एक लड़की मेरे पास आई जिसने मुझसे कहा कि वो महा नामी लड़की से मिलना चाहती है। मैंने उसे सारी बात बताई तो उसका चेहरा गमगीन हो गया। वो फौरन अम्मा हाजरा के पास जाने की ख्वाहिश रखने लगी। जब हम अम्मा हाजरा के पास पहुंचे तो लड़की ने कहा कि मैं तुम्हें माँ की सारी हकीकत बताऊंगी, मगर पहले मुझे उसके कमरे में ले चलो। अम्मा हाजरा उस लड़की की बातों पर एतमाद करते हुए फौरन माँ के कमरे की तरफ चली। कमरे में दाखिल होते ही उस लड़की ने माँ का कमरा उलट पुलट कर दिया। कुछ न मिलने पर उसने बिस्तर उलट दिया। नीचे रखे मोबाइल फोन ने अम्मा हाजरा को हैरान कर दिया। ये एक स्मार्टफोन था जिसे लड़की ने खोला तो उसमें मौजूद मवाद देखकर हम सब हैरान रह गए। कोई सोच भी नहीं सकता था कि अम्मा हाजरा की बेटी चंद पैसों की खातिर अपने लिए जहन्नुम खरीदने चल पड़ी थी, मगर अल्लाह ताला 70 माओं से ज्यादा मोहब्बत करने वाला है। उस लड़की ने बताया कि माँ सिर्फ खुद ही नहीं बल्कि दूसरों में भी बुराइयां फैलाने में मशगूल थी। अगरचे उसने खुद को इस्तेमाल नहीं किया, मगर वो नाजेबा मवाद दूसरों को दिखाकर अपने लिए कब्र में अजाब खरीद चुकी थी। उस लड़की ने माँ के फोन से सारी नाजेबा चीजें डिलीट कर दी और यूं माँ की कब्र से सांप हट गए। अम्मा हाजरा के दिल को भी सुकून मिल गया। प्यारे दोस्तों, अब आप ये सोचेंगे कि इसमें क्या मसला था। यकीन मानिए, अगर अल्लाह ताला ने माँ पर करम न किया होता तो उस लड़की को माँ के घर न भेजता। ये सब कुछ माँ के गुनाहों को मुआफ करने का एक बहाना था। उसी दिन मैंने कुरान पाक से ये समझा कि हाफिज कुरान कभी भी अल्लाह ताला के घर से दूर नहीं होता। अल्लाह ताला हमेशा अपने बंदों के लिए राह निकालता है। हाफिज कुरान या आलिम दीन होने के बावजूद अगर वो अल्लाह ताला की नाफरमानी करता है तो अल्लाह ताला उसकी पकड़ बहुत सख्त करता है। गैर अखलाकी वीडियो देखना हमारे आज के मुआशरे में नौजवान नस्ल में तेजी से बढ़ रहा है। हमें चाहिए कि अपने बच्चों को मोबाइल फोन का इस्तेमाल न करने दें, और अगर दें तो उन पर गहरी नजर रखें। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें नेक अमाल करने और गुनाहों से बचने की तौफीक अता फरमाए। हमें